اے اللہ کے سول آزمائشیں سب سے زیادہ کن کی ہوتی ہیں تو فرمایا نیک لوگوں کی تو فرمایا یہی وجہ ہے کہ انبیاء کی آزمائشیں سب سے زیادہ ہوئی ہیں اور فرمایا میری آزمائش سب انبیاء سے زیادہ ہوئی ہے آزمائش بڑی ہے تو اجر بھی بڑا ہے تو جو انسان جس انسان کے اندر جتنی نیکی زیادہ ہوتی ہے تقوی زیادہ ہوتا ہے اس کی اتنی بڑی آزمائش ہوتی ہے اور پھر صبر کرنے پر اتنا ہی بڑا اسے اجر بھی ملتا ہے تو یہ خوف تھا تو خوف ہم نے تو خوف دیکھا ہی نہیں ہے آج ہم خوف کہہ سکتے ہیں فلسطین والوں کو وہ غزہ والوں کو کہ انہیں پتہ نہیں ہوتا کس لمحے مزائل آئے گا اور ہم ختم ہو جائیں گے یہ جو اس وقت غزہ والوں کی صورت حال ہے نا یہ صورت حال اس وقت مدینہ والوں کی ہوتی تھی ہم نے تو کبھی خوف دیکھا ہی نہیں ہم تو آرام میں اپنے گھروں میں سوتے ہیں دکانوں پہ کام کرتے ہیں ہمیں تو اس قسم کا کوئی خوف ہے ہی نہیں الحمدللہ ہم ایک آزاد ملک میں ہیں آج میں یہ سمجھتا ہوں بہت سارے لوگ جو آج ملک پاکستان پر باتیں کرتے ہیں کہ ہمیں کیا آزادی ملی ہے ہمیں آزادی نہیں ملی شاید وہ اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کی نہ کرتے ہیں کہ ہم کس قدر امن میں ہیں ہم جیسے بھی ہیں ہمارا ملک جیسا بھی ہے قطع نظر اس سے جو بھی ہو رہا ہے ہمارے ملک میں لیکن پھر بھی امن ہے ہم آرام سے گھروں میں سو سکتے ہیں آرام سے کام کاج کر سکتے ہیں اس لیے انسان اللہ تعالیٰ کی نعمت کی نشکری نہ کرے انسان اتنی نعمتوں کی نقدی نہ کرے اللہ تعالیٰ یہ نعمت ہی لے لے پھر حالت وہ غزہ والی ہو جائے اور پھر ہمیں اس نعمت کا احساس ہو نبی علیہ السلاۃ والسلام جب تک زندہ رہے ہیں آپ کا گھرانہ جو نو گھرانے تھے آپ کے دو بیویاں فوت ہو گئی تھیں نو گھرانے تھے نبی علیہ سلاد والسلام کے نو گھرانوں نے کبھی بھی تین دن لگاتار پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا ابو عرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو ایک دفعہ اب دیکھیں ایک تو غربت ہے ایک تو بھوک ہے پھر مانگنا بھی کسی سے نہیں ہے پھر کسی سے مانگنا بھی نہیں ہے سفید پوشی کا عالم آپ دیکھیں ابو ریرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن بھوک سے نٹھال ہوئے پڑے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے ان سے کہا مجھے سورہ دہر کی وہ آیت نمبر آٹھ تو سنا دیں ویتمون انہوں نے سنا دی وحی التمون تعاملہ ہب ہی مسکین و یتیم و عاصیر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سمجھا بھی دیا یتیموں مسکینوں کو کھانا کھلاؤ قیدیوں کو کھانا کھلاؤ یہ آیت پڑھ کے سنا دی سمجھا دیا اور چلے گئے اب ابو ریرا کو تو بھوک لگی ہوئی تھی اب یہ نہیں کہا کہ مجھے کھانا دو مانگا نہیں کچھ صرف آیت کا مطلب پوچھا تھوڑی دیر بعد تھوڑا سا آگے چلے بھوک سے نڈال ہو کر گر گئے گشی آ گئی میرا نہیں خیال آج تک ہم پہ ایسی صورتحال ہوگی کہ بھوک کی وجہ سے ہم پر گشی آئی ہو میرا تو نہیں خیال ایسا صورتحال ہوگی برحال ابو رحرا رضی اللہ تعالیٰ بھوک سے نڈال ہو گئے نبی علیہ صاحب والسلام آئے اٹھایا آپ علیہ السلام حالت پہچان گئے پہچاننے کے بعد آپ اپنے گھر لے گئے وہاں نہ جا کر نبی علیہ صاحب السلام نے دودھ پلایا ایک مرتبہ دو مرتبہ تین مرتبہ اب وہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ میں نے خوب پیٹ بھر کر دودھ پی لیا پھر اس کے بعد دوبارہ جب مجھے عمر بن خطاب ملے میں نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ سے کہا اے عمر میں نے یہ سارا واقعہ سنایا کہ کس طرح میں بھوک سے نڈال ہو کے گر گیا پھر میں نبی علیہ ساطود اسلام مجھے نے آپ نے علیہ ساطلام نے مجھے کھانا کھلایا اور ساتھ ایک جملہ بھی بولا کہا اے عمر تو کیا ولہ اللہ کی قسم وہ جو آیت کریمہ میں نے تم سے پوچھی تھی نا وہ مجھے تجھ سے زیادہ یاد تھی اس آیت کو میں تجھ سے زیادہ جانتا تھا لیکن میں نے تو پوچھا اس لیے تھا تب عمر بن خطاب رضی اللہ تو فرمانے لگے واللہ اللہ کی قسم مجھے اندازہ ہوتا میں تجھے اپنے گھر لے جاتا تجھے کھانا کھلاتا اس وقت تجھے کھانا کھلانا دو سرک اونٹھوں سے زیادہ قیمتی تحفہ تھا میرے لیے